Assalamu alaikum students. Good morning. I hope that you are well and you are working according to the given instructions. You are preparing your textbooks, your question answers and other given material. So आपको पता है कि हमारे ऑब्जेक्टिव पे जो है वो कुछ एक्सरसाइजेस रहती थी तो वो इंशाल्लाह ताला आपको करवाई जाएंगी और अभी कुछ लेसन्स आपको करवाए हैं ऑब्जेक्टिव पेपर के हवाले से और कुछ लेसन जो है हमारे वो रहते हैं। तो आज अभी जो हम लेसन डिस्कस करेंगे दैट इज़ 7th लेसन ऑफ योर बुक 2 दैट इज़ माय फाइनेंशियल कैरियर रिटन बाय स्टीफन लीकॉक। और स्टीफन लीकॉक जो है ये इसने जो भी चीज़ें लिखता है, जो भी स्टोरीज़ लिखता है वो बड़ी कॉमिक होती हैं, बड़ी उसमें मॉरल लेसन होता है हमारे सीखने के लिए, उसमें बड़ी चीज़ें होती हैं। तो इसमें स्टीफन लीकॉक जो है लेसन बताता है कि वो हमेशा जो है वो बैंक जाने से डरता है और उसे फ़ियर और पैनिक महसूस होता है जब ये बैंक में जाता है। तो उसके अंदर जो है वो कॉन्फिडेंस नहीं था और ही डिड नॉट हैव कॉन्फिडेंस, ही डिड नॉट हैव करेज टू गो टू द बैंक्स एंड ही वाज वेरी हार्ड वर्किंग पर्सन। वन डे ही डिसाइडेड टू गो टू बैंक बिकॉज ही हैड $56 इन हिज पॉकेट कि उसकी सैलरी के अंदर इंक्रीमेंट लगी। तो जो $50 जो हैं वो एकदम से बढ़ गए। पहले उसकी सैलरी $6 थी, फिर $50 जो हैं उसकी एकदम से इंक्रीमेंट लग गई। तो ये यहाँ पे ही कॉमिक सिचुएशन पैदा हो जाती है कि ऐसी कौन सी जॉब है जहाँ पे सैलरी थोड़ी हो और इंक्रीमेंट बहुत ज़्यादा लग जाए। तो इस तरह से वो अपनी $56 लेके तो बैंक की तरफ जा रहा होता है। तो बैंक का जब दरवाज़ा खोलता है तो बैंक का दरवाज़ा खोलना और उस जिस चाल से वो चल के गया उसकी वो चाल और जिस तरह से उसने जाके कैशियर से बात की, तो ये सारी चीज़ें जो है एक उसको कॉमिक बनाती हैं, मज़ाक़ खेज़ बनाती हैं। और उसने कैशियर से जब मिला तो कैशियर से उसने मिल के फर्स्ट ही डिमांडेड टू मीट द बैंक मैनेजर। तो बैंक मैनेजर को जब उसने मिलने ख्वाहिश का इजहार किया तो कैशियर थॉट दैट he wanted as some kind of secret which he wanted to reveal in front of manager। कोई इसके पास राज है, कोई बड़ा पुरस्कार सा बंदा लग रहा है, कोई एजेंसी का बंदा है, मुख्तलिफ़ ख्यालात उसके ज़हन में थे। लिहाजा उसने मैनेजर से रिक्वेस्ट की कि एक बंदा जो है वो आपसे मिलना चाहता है। और जब वो उसे ऑफ़िस में ले गया, मैनेजर के ऑफ़िस में, तो उसने मैनेजर से कहा कि मैं आपको अकेले में मिलना चाहता हूँ। लिहाजा कैशियर बाहर चला गया और मैनेजर से उसने मुलाकात के लिए वो बैठा। मैनेजर ने दरवाज़े को लॉक कर दिया और उसने कहा कि क्या आप कोई सीक्रेट एजेंसी से हैं? तो उसने कहा नहीं। फिर उसने मैनेजर ने सोचा कि वो कोई लैंडलॉर्ड होगा, ये भी बात गलत साबित हुई। जो भी उसके ज़हन के अंदर थे कि कोई मिलियनियर, बिलियनियर, ट्रिलियनियर बंदा होगा कि उसने पैसे जमा करवाने हैं बैंक के अंदर, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। लिहाजा उसने कहा कि आपकी मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ। तो स्टीफन लीकॉक जो राइटर है माय फाइनेंशियल कैरियर का, उसने जिसने $56 लिए हुए थे, उसने मैनेजर से कहा कि वो $56 जो है वो जमा करवाना चाहता है। इतना सुनना था तो मैनेजर जो है वो खड़ा हो गया और उसने फ़ौरन दरवाज़े की तरफ इशारा किया कि जैसे वो कह रहा हो कि यहाँ से दफ़ा हो जाओ। और वो बड़ी शर्मिंदगी से वहाँ से निकलने की कोशिश जो है वो स्टीफन लीकॉक करना चाह रहा था, लेकिन वो दरवाज़े की बजाय उसके मैनेजर के कमरे में जो लोहे की अलमारी पड़ी थी उसका दरवाज़ा खोल के उसके अंदर जो है वो घुस रहा था। तो उसके अंदर कॉन्फिडेंस भी नहीं था, सेंस भी नहीं था और उसके अंदर जो है वो ऐसा कोई जो है वो किसी को फेस करने के लिए उसके अंदर इतनी एबिलिटी जो है वो नहीं थी। फिर उसकी ये मिस्टेक थी किस तरह से वो जाके तो मैनेजर के दफ्तर के अंदर जो दरवाज़ा उसका है लोहे की अलमारी का, ठीक है, उसको खोल के अंदर घुस रहा था। बिलाखिर वो मैनेजर के कमरे से बाहर निकलने में कामयाब हो गया और वो कैशियर के पास आया तो उसने कहा कि वो $56 जमा कराना चाहता है। उसकी चेकबुक बनी, उसका सारा जो है वो डाटा लिया गया और उसने $56 जो है वो जमा करवा दिए। वो जमा करवाने के बाद जब वो वापस मुड़ा तो सारा बैंक उसकी तरफ मतवज्जो था। उसने सोचा कि मेरे पास कोई खर्चे के लिए तो कोई पैसे हैं ही नहीं, तो क्यों ना मैं जो है वो $6 जो है वो निकलवा लूँ। अब इसी वो टेंशन के अंदर था, उसके माइंड के अंदर यही सिचुएशन डोमिनेट कर रही थी कि मैंने जो है वो $56, $56, $56, $56। लिहाजा वो उसके पास गया
مینیجر اس کے کیشیئر کے پاس، اور کیشیئر کے پاس جا کے تو اس نے دوبارہ سے اپنی جو چیک بک جو ہے وہ نکالی، اور چیک بک نکال کے تو اس کے اوپر اس کے چونکہ ذہن کے اندر یہ سمایا ہوا تھا $56، اس نے $6 لکھنے کی بجائے پھر $56 لکھ دیا. تو $56 جو ہے وہ لکھنے کے بعد اس نے پھر ساری رقم نکلوا لی. کیشیئر نے پوچھا کہ ابھی $56 جمع کروائے ہیں اور ابھی $56 جو ہے وہ نکلوا رہے ہو، تو یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اس نے اپنی غلطی پہ، کوتاہی پہ پردہ ڈالتے ہوئے کہا کہ نہیں، مجھے ایسے بینک میں پیسے نہیں جمع کرانے. یعنی یہ زیوم کر رہا تھا، یہ پریٹینڈ کر رہا تھا، لوگوں کو بتانا چاہ رہا تھا جیسے وہ ان کے رویے سے اچھا اسے محسوس نہیں ہوا، وہ ان کو ہی غلط جو ہے وہ ثابت کرنا چاہ رہا تھا. اس نے بالآخر کیا کیا کہ اپنا جو ہے وہ وہاں سے نکلا، $56 اس نے لیے اور وہاں سے وہ نکل آیا اور دروازے تک پہنچا تو بڑی جو ہے وہ اس میں پھر اس کا کانفیڈنس کے وہ اندر نہیں تھا، وہ کانفیڈنس میں نہیں تھا، اور دروازے کی طرف وہ نکلا اور اس نے پیچھے سے جب دیکھا تو سارا عملہ جو ہے بینک کا وہ کہہ لگا کے ہنس رہا تھا. اور اس کے بعد وہ بینک سے نکلا اور پھر بینک میں اسٹیفن لیکاک نے کبھی پیسے جمع نہیں کروائے. تو پھر کویشچن یہ بھی آتا ہے کہ اس نے پھر پیسے کہاں رکھنے شروع کر دیے؟ تو اس کے بعد اس نے یہ پیسے جو ہیں وہ اپنے ساکس کے اندر یعنی جرابوں کے اندر رکھنے شروع کر دیے تھے. تو یہ تھوڑا سا اس کا جو ہے وہ تعارف تھا کہ اسٹیفن لیکاک نے مائی فائنینشیل کیریئر میں کس طرح سے $6 بیس بنتا ہے اس کی ایک کامک سٹوری کا. تو اسٹوڈنٹس ہم بات کر رہے تھے مائی فائنینشیل کیریئر کی. تو مائی فائنینشیل کیریئر جو لیسن ہے اس میں ایک آپشن ہے ہز سیلری ریز ٹو. تو اس کی سیلری جو ہے بڑھ گئی کہاں تک؟ ایک $70، $50، $60، $100. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ $6 تو اس کے پاس پہلے ہی تھے، تو اس کی $50 جو ہے وہ سیلری میں انکریز آیا. نمبر 2، دی رائٹر وانٹیڈ ٹو ڈیزسٹ کہ جو ہے دی رائٹر وانٹیڈ ٹو ڈپازٹ، وہ ڈپازٹ کرانا چاہتا تھا کتنے پیسے؟ $70، $50، $60 یا $56. تو اس کے پاس جو ہے وہ $6 جو ہیں وہ پہلے تھے، اور اس کے پاس $6 پہلے ہونے کے بعد $50 جو ہے اس کے پاس وہ انکریمنٹ لگا. تو اس طرح سے اس کے پاس ہو گئے ٹوٹل $56. تو وہ $56 جو ہے وہ جمع کرانا چاہتا تھا. نمبر 3، دا مینیجر تھاٹ دیٹ دا رائٹر واز دا سن آف. رائٹر جو ہے، مینیجر نے سمجھا کہ رائٹر جو ہے وہ کس کا بیٹا تھا، کہ راس چائلڈ کا یا ڈیلٹ بیرن کا یا سمتھ جون کا یا پیٹرک پرنگل کا. تو اس کا جو ہے وہ آپ کو میں ایز اے ہوم ورک آپ کو دے رہا ہوں کہ آپ نے بک سے دیکھنا ہے کہ ان چاروں میں سے وہ کس مینیجر جو ہے وہ کس کا اس کو کنسیڈر کرتا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ سن ہو، راس چائلڈ کا سن ہے یا ڈیلرٹ کا بیرن کا یا سمتھ جون کا یا پھر پیٹرک پرنگل کا، کس کا سن ہے، کس کا بیٹا ہے. نیکسٹ، وائل کراسنگ دا بینک کی کراس کرتے ہوئے کیا چیز؟ تھریش ہولڈ دہلیز کو کہتے ہیں، ڈور دروازے کہتے ہیں، گیٹ بھی دروازے کہتے ہیں، انٹرنس جو داخلی راستہ ہوتا ہے. تو یہاں پہ کیا اس کا جو ہے وہ کریکٹ آپشن ہوگا کہ وائل کراسنگ دا بینکس، تو یہاں پہ آپشن جو ہے کریکٹ وہ تھریش ہولڈ یعنی بینک کی دہلیز کراس کرتے ہوئے. نمبر 5، ہاؤ ڈیڈ ہی لک اراؤنڈ ایٹ دا کلرک. اس نے کلرک کی طرف جو ہے وہ کس طرح سے دیکھا؟ کیا ہیپیلی اس نے دیکھا، خوشی سے؟ ٹیمڈلی، خوفزدہ ہو کے دیکھا؟ انکوائرنگلی، یا اس نے چیزیں انکوائر کرتے ہوئے یعنی سوالیہ نظروں سے دیکھا؟ سیڈلی، پریشانی کے ساتھ دیکھا؟ تو اس کا یہاں پہ جو ہے وہ پراپر ایک سوٹیبل آنسر جو بنتا ہے وہ ہے انکوائرنگلی، یعنی اس نے انکوائر کرتے ہوئے اس کو جو ہے وہ دیکھا جیسے اس کی نظریں جو ہے وہ کچھ کہہ رہی ہوں. تو کیونکہ ٹیمڈلی تو تب آئے گا جب وہ ٹیمڈلی واکنگ راؤنڈ جب وہ چل کے آ رہا تھا تو وہ اس کی چال جو ہے وہ اس طرح سے لگ رہی تھی. تو یہ بھی، اور آپ اپنی بک کے آپ کے لیسن کے مائی فائنینشیل کیریئر کے لیسن کے اینڈ پہ جو آپشنز دی گئی ہیں ان کو بھی پڑھیے گا، اور اس میں آپ کے ساتھ کوئی پرابلم ہوئی تو پھر بتائیے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے
وہ میں آپ کو انشاءاللہ اور میٹیریل بھی جو ہے وہ سینڈ کروں گا، جس میں سے آپشنز ہوں گی اور جو ٹکڈ ہوں گی، جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ بھی اس کے ساتھ ہوں گی. تو میں آپ کو وہ انشاءاللہ تھرو واٹس ایپ آپ کو کیا کروں گا. یوٹیوب کے ذریعے سے آپ کو جو چیزیں پہنچ رہی ہیں وہ تو پہنچ رہی ہیں، لیکن آپ کو میں واٹس ایپ کے ذریعے سے بھی جو ہے وہ کچھ چیزیں سینڈ کیا کروں گا. تھینک یو ویری مچ.